एवरीवन, मैं हूँ मरियम डाटा साइंस वाली। आज हमारे साथ एक न्यू मेहमान मौजूद है जिनका नाम है उमर मुख्तार बिजनेस वाला। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं और इनकी पर्सनल लाइफ और इनकी लाइफ जर्नी के बारे में जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम उमर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? ठीक, आप सुनाएं। जी मैं भी ठीक हूँ। जी मेरा आपसे पहला सवाल ये होगा कि आपने रिहान स्कूल को कैसे ज्वाइन किया था? जी मेरा नाम उमर मुख्तार है और मेरे वालिद का नाम मुख्तार अहमद है। मैंने जो ये क्या कहते हैं रेहान कैंपस है खानेवाल, वो इस तरह ज्वाइन किया कि मेरे जो वालिद साहब हैं वो खुद उनका जो अदारा है वो इतनी देर से चला रहे हैं, 20 साल से ऊपर हो गए हैं। वो उनका भी एक अदारा है समुंदरी में, फैसलाबाद एक शहर है, उसमें 20 साल से ऊपर हो गए हैं और उसका नाम सीसीपी है। ठीक है, वो क्या है, मेरे जो वालिद साहब हैं वो इंटरनेट में कई चीजें देखते रहते हैं। ठीक है, वैसे ही नई नई चीजें देखते रहते थे और उनको अपनी जिंदगी में करते थे, लाने की कोशिश करते थे। और जब मेरे वालिद साहब की एक वीडियो के अंदर नजर पड़ी और उन्होंने रेहान सर को देखा, और रेहान सर से हमें इंफॉर्मेशन मिली कि आपका एक इदारा है जो बच्चों की माशाल्लाह बहुत अच्छी तरबियत कर रहा है। और हमने फिर इसकी ब्रांच ढूंढना चाहिए क्योंकि कराची हम जा नहीं सकते थे किसी मसले की वजह से। तो फिर हमने इसकी ब्रांच ढूंढना शुरू कर दी। तो हमें पता चला कि खानेवाल में इसकी ब्रांच है। तो हम पहुंच गए इतवार को। तो हमने विजिट किया और हमने देखा कि बच्चों में बहुत पुरजोशी और जोश था। वो इतने पुरजोश थे कि हम बता नहीं सकते। हम जब बच्चों से मिले, मतलब हम बैठे ही थे कि उधर के जो बच्चे हैं हमसे आके सलाम लेने लग पड़े और हमने उन्हें कहा भी नहीं कि हमसे सलाम लो, मतलब हमें कहने की जरूरत ही न पड़ी। तो हमने ऐसे ही विजिट किया इसे। और पहले तो हमारा क्या कहते हैं माइंड चेंज होने लगा था, लेकिन फिर आहिस्ता-आहिस्ता हमने सोच समझा सही तरह। फिर बाद में हम दोबारा से आए, हमने दाखिला करवाया, मेरा जो मेरे वालिद साहब ने मेरा दाखिला करवाया। और फिर मैंने फिर ऐसे मैं इस रेहान मतलब कैंपस खानेवाल में दाखिला लिया मैंने। और यही मेरी यही स्टोरी है कि मैंने इस तरह इसमें दाखिला लिया। जी आपका बहुत शुक्रिया। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, व्हाट इज योर फेवरेट कंट्रीज? जी मेरी फेवरेट कंट्री एक तो है सऊदी अरब, और दूसरी है यूरोप, और तीसरी है जापान। जी माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाट इज योर फेवरेट डिशेज? जी मेरा मीट है। एक मुझे मतलब एक ही डिश पसंद है, और यही 3 किस्में में पसंद है। मतलब पहली बकरा हो गया, मतलब गोट जिसे इंग्लिश में कहते हैं, और गाय हो गया, और दूसरा मुर्गे का गोश्त। ओके, माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आपको कितने डेज हो गए हैं रियान स्कूल को ज्वाइन किए हुए? जी, जैसे आपने पूछा कि मुझे कितने डेज़ हो गए हैं, तो मुझे लगभग 1 हफ्ता हो चुका है इसे जॉइन करते हुए। ओके, इस माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आपने इस एक हफ्ते में क्या क्या सीख लिया है? जी, मैंने पहले नंबर पर जब मैं इधर नया आया तो मैंने अकाउंट्स बनाने सीखे, हर चीज़ के, मतलब जो अकाउंट मेन है सोशल मीडिया में, टिकटॉक हो गया, व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, ऐसे और कई वेबसाइट के अकाउंट बनाने सीखे। और दूसरे नंबर पर कैनवा में पोस्ट बनानी सीखी। और तीसरे नंबर पर फेसलेस वीडियो बनाना सीखी। और चौथे नंबर पर कॉन्फिडेंस बिल्ड करना सीखा।
ओके, वेरी गुड। तो आप मुझे बताएंगे कैनवा पोस्ट कैसे बनाई जाती हैं? जी, कैनवा पोस्ट का कॉन्सेप्ट बहुत ही इजी है। आपने मेटा एआई पे चले जाना है, ठीक है? मेटा एआई को हमने जो हम माइंड में सोच रहे हैं उसके मुताबिक जो पिक्चर है, हम क्या करेंगे कि वो जो आता है कीबोर्ड से हमारे सामने तो हम उधर लिखेंगे क्रिएटेड पिक्चर। उसमें हम अपने माइंड के मुताबिक उसे बताएंगे कि कैसी पिक्चर बनानी है और वैसे ही वो पिक्चर बनाएगा। और उस पिक्चर को हमने कैनवा में लेकर आना है। वो कैसे लेकर आएंगे? पहले हम कैनवा को डाउनलोड कर लेते हैं मोबाइल में, जिनके मोबाइल में नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, कैनवा में जाएंगे, कस्टमाइज करेंगे अपने पेज का जो लोगो है। फिर बाद में हम इधर नीचे एक आ जाता है, जैसे ये शक्ल है इसकी, तो उधर ही एक अपलोड पिक्चर या अपलोड ऐसी कुछ लिखा होता है, तो उधर हम क्लिक कर देते हैं। तो जो हमने व्हाट्सएप से मेटा एआई से पिक्चर बनाई है अपने दिमाग के ज़रिए, फिर हम वो पिक्चर को ले लेंगे, पिक कर लेंगे और फिर हम उसको क्या कहते हैं, इसमें डाल देंगे कैनवा में, ठीक है? और इतना आसान है कैनवा की पोस्ट बनाना कि हमने मतलब पोस्ट की जो पिक है वो हमने नहीं बनाई, वो भी मेटा एआई ने बनाई। और जो हमारा सिर्फ काम ये है कि उसमें हमने टेक्स्ट ऐड करना है। और ये जो फेसलेस वीडियो है, फेसलेस वीडियो का भी यही कॉन्सेप्ट है। फेसलेस वीडियो में भी हमने क्या करना होता है कि कैनवा में हमने जाकर कैनवा में वीडियो टेम्पलेट्स का एक ऑप्शन होता है। वीडियो टेम्पलेट्स में हमने मतलब जो हमें चाहिए वीडियो टेम्पलेट वो हम लेंगे और ये हमें बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और ये हमारी मेहनत नहीं है, हमारी मेहनत है, लेकिन हमने अपनी मेहनत को आसान बना दिया है। अब हमने उस वीडियो टेम्पलेट को ले लिया। अब हमारा काम ये है कि हमने सिर्फ उसे एडिट करना है। जी, आप बहुत अच्छी। जो आप हमें ये बताना चाहेंगे कि कैनवा पोस्ट में आप कौन सा फ़ॉन्ट यूज़ करते हैं? जी, कैनवा में हम कौन सा फ़ॉन्ट यूज़ करते हैं? तो हमारी जो ज़ुबान है वो उर्दू है और उर्दू का जो फ़ॉन्ट है जमील नूर मुस्तलिक है, ठीक है? और वो कैनवा में मेरे ख्याल नहीं मिलता, तो हम कैनवा फिर हमें वैसे ही करना पड़ता है क्योंकि वो फ़ॉन्ट नहीं मिलता। तो हम क्या करते हैं कि हम उर्दू डिज़ाइनर को हम डाउनलोड कर लेते हैं प्ले स्टोर के ज़रिए। और फिर हम उर्दू डिज़ाइनर में जो होती है वो जमील नूर नस्तलीक ही होती है, तो उधर हमें बहुत आसान होता है पोस्ट बनाना। और जो ज़्यादातर हम पोस्ट बनाते हैं वो हम उर्दू डिज़ाइनर से बनाते हैं, और जो इंग्लिश की ज़्यादातर पोस्ट होती हैं वो हम कैनवा से बनाते हैं। जी, बिल्कुल सही। आप मुझे इसकी वजह बताएंगे कि हम कैनवा पोस्ट क्यों बनाते हैं? जी, आपने कहा कि हम कैनवा पोस्ट क्यों बनाते हैं। जी, कैनवा पोस्ट हम इसलिए बनाते हैं कि आप इसकी मिसाल इस ज़रिए है कि आप किसी जो प्रिंटर के पास फ्लेक्स बनाते हैं, ठीक है? अब उनके पास क्या होता है, वो फ्लेक्स एक वेबसाइट पे बनाते हैं ना, वो फ्लेक्स के लिए हमें प्रॉपर डिज़ाइन की ज़रूरत होती है, और वो जो डिज़ाइन है जिस पर हम बना रहे होते हैं वो पोस्ट कहलाती है। तो जो पोस्ट होती है उसके ज़रिए डिज़ाइन बनाया जाता है। तो पोस्ट को हम फेसबुक में भी करते हैं। तो इसका कॉन्सेप्ट यही है। ओके, बहुत अच्छा। मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि आपको ज़्यादातर फिजिकल क्लास में मज़ा आता है या ऑनलाइन क्लास में? कि फिजिकल क्लास या ऑनलाइन, ज़्यादातर जो मज़ा आता है वो तो मुझे ऑनलाइन क्लास में आता है, लेकिन फिजिकल जो गेम्स होती हैं, जो होता है वो अपनी जगह है।
تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ دونوں اپنی جگہ ہے، وہ بھی اچھی ہے اور یہ بھی اچھی ہے، لیکن جو سب سے اچھی اور فائدہ مند ہے وہ آن لائن ہے ایک تو، اور دوسری طرف میں فزیکل بھی ہے، کیونکہ فزیکل سے ہماری جو جسم ہے اس کی گرو ہوتی ہے۔ اوکے ویری گڈ۔ میرا نیکسٹ کوشچن یہ ہے کہ آپ کا فرسٹ ڈے کیا ریئیکشن تھا؟ آپ کانفیڈنس تھے یا نروس تھے؟ جب آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر کوئی بچہ کسی اسکول سے ہٹتا ہے، بھلا وہ چھٹی ستویں کے بعد کیوں نہ ہٹے، وہ جب نیو اسکول میں جاتا ہے تو آپ نے زیادہ تر دیکھا ہوگا کہ وہ ایک دو دن یا ہفتہ چپ رہتا ہے۔ وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یہاں کے نظام کو، یہاں کے ٹیچروں کو، یہاں کے پرنسپل ہر چیز کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اور اس کے مد نظر رکھتے ہوئے وہ اس طرح رویہ اختیار کرتا ہے۔ یعنی میرا مطلب یہ ہے کہ میرا بھی ویسا ہی رویہ تھا۔ میں دیکھ رہا تھا سارے اسٹوڈنٹس کو، سب ٹیچرز کو، کہ یہ کس طرح بات کرتے ہیں، کس طرح سمجھاتے ہیں اور کیا کرتے ہیں، تو میں بھی آہستہ آہستہ یہ رویہ اختیار کرتا جا رہا ہوں۔ اوکے، بہت اچھی بات ہے۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کو ریحان کو کے ساتھ کام کر کے کیسا فیل ہوا؟ جی مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ نے ایک ایسا ادارہ بنا دیا ہے جہاں بچے اپنی مطلب اپنے آپ کو گرو کرنے کے لیے آتے ہیں، مطلب ادھر تربیت کا بھی مطلب ہے سسٹم، اور دوسری ٹیکنالوجی تعلیم جو ایجوکیشن ہے اس کا بھی بہت اچھا سسٹم ہے۔ مطلب یہاں کے ٹیچرز کے اچھے میں مطلب یہاں کے جو ٹیچرز ہیں وہ بھی بڑے اخلاق سے بات کرتے ہیں، اور جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی اخلاق سے جواب دیتے ہیں۔ اوکے، بہت اچھی بات ہے۔ تو میں آپ سے نیکسٹ کوشچن پوچھنا چاہوں گی، واٹ از یور فیوریٹ کلرز؟ میرا جو فیوریٹ کلر ہے، ایک ہے بلیک اور ایک ہے میرا گرین اور ایک ہے وائٹ۔ Okay, now my next question is, what is your hobby? واٹ از Your hobby. میری خوبی کیا ہے؟ دیکھیں میں اپنے اندر کسی خوبی کو محسوس تو نہیں کرتا، لیکن جب دوسرے میرے بارے میں خوبی محسوس کرتے ہیں وہ کیا ہے، مجھ میں کیا خوبی ہے؟ ہاں، مجھ میں یہ خوبی ہے کہ جو میں کام کرنے کی نیت رکھ لیتا ہوں اس کو کر کے دکھاتا ہوں، بھلا وہ ممکن سے ناممکن کیوں نہ ہو جائے، اسے کر کے دکھاتا ہوں۔ اوکے، بہت اچھی بات ہے۔ تو میرا آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ ہوگا کہ واٹ از یور فیوریٹ پرسنالٹی اینڈ وائی؟ میری فیوریٹ پرسنالٹیز کیسی؟ تو پہلی جو پرسنالٹی ہے وہ ریحان سر ہے، اور ریحان سر کی پہلے بھی میں بہت تعریف کر چکا ہوں، یا اب بھی تعریف کر دیتا ہوں۔ تو ریحان سر انہوں نے بہت اچھا ادارہ بنایا ہے بچوں کے لیے، اور بچوں کو چاہیے کہ اس ادارے کو جوائن کرے اور اسے سمجھے، اور بھلا وہ اسکول بھی پڑھتا چلے جائے، ٹھیک ہے، اور کوئی ایشو نہیں ہے، وہ اسکول میں بھی پڑھے اور وہ اسکول میں بھی پڑھے، اور بچے کے لحاظ سے ٹائم ہے، مطلب ریحان سر اتنے اچھے ہیں جو انہوں نے پاکستان میں اتنا اچھا ادارہ قائم کیا۔ اور دوسری مجھے جو پرسنالٹیز ہے، دوسری پرسنالٹی ہے قائد اعظم۔ جی قائد اعظم تو ہر کسی کی اچھی پرسنالٹی، فیوریٹ پرسنالٹی ہے، کیونکہ انہوں نے ہمارے ملک کے لیے جدوجہد کی، اتنی جدوجہد کی، ہندوستان کے مسلمانوں کو ایک الگ وطن دیا،
اور ان میں خوشیاں قائم کی. اور تیسری جو پرسنالٹی ہے وہ ہے ہمارے پیارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ان کی کیا ہی بات کر سکتے ہیں ہم. وہ اپنی جگہ اور ہم اپنی جگہ. ہم ان کے ساتھ مطلب جی آپ بات کریں. کہاں ہم اور کہاں وہ. تو ہمیں ان کے لیے بہت محبت ہے اور ہم اس محبت کو ہمیشہ قائم و دائم رکھیں گے. اوکے، بہت اچھی بات ہے. My next question is what is your hidden talent? جی What is your hidden talent? ریڈن ٹیلنٹ. جی میرا جو ٹیلنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگر مجھے کوئی چیز سمجھا رہے ہیں، بھلا آپ مجھے 2-3 مرتبہ کیوں نہیں سمجھا رہے ہیں. آپ جب مجھے سمجھائیں گے اس چیز کو تو میں اس چیز کو اتنی اچھے سے سمجھوں گا اور اس چیز کو مطلب آپ سے بھی بہتر بنانے کی کوشش کروں گا. یہ میرا ریڈنگ. Okay, my next question is آپ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ ریان اسکول نہ آپ نے جوائن کیا ہوا تو 10 سال بعد آپ کیسا محسوس کریں گے؟ جی اس کا تو ہم نہیں بتا سکتے، یہ غیر علم ہمیں تو نہیں ہوتا، یہ اللہ تعالیٰ کو ہی ہوتا ہے. لیکن اگر میں 10 سال اسے جوائن کروں، پہلی بات اچھا ٹھیک ہے 10 سال تک جوائن کروں تو میں ایک اچھا انسان بن جاؤں گا. مجھ میں بولنا آ جائے گا، مجھ میں کانفیڈینس آ جائے گا، مجھے انگلش بولنا آ جائے گی اور مجھے دیگر زبانیں بولنی آ جائیں گی. ہر زبان میں انٹرویو دینے آ جائے گا اور مجھے کانفیڈینس بلڈ کرنا آ جائے گا اور مجھے سمجھانا آ جائے گا اس کی زبان میں. جس طرح کوئی پنجابی میں بات کرتا ہے، انگلش میں بات کرتا ہے، اسے سمجھانا آ جائے گا. اور اس کیا کہتے ہیں میں ایکسپرٹ بن جاؤں گا اور اپنے جو مطلب ہوتے ہیں اپنے وطن میں بھی اس کو پھیلاؤں گا اور بہت محنت کروں گا اور اس وطن کا نام روشن کروں گا. جی یہ ویری گڈ. میرا جی میں یہ جی محسوس کرتا ہوں. اوکے جی ویری گڈ، بہت اچھی بات ہے. My next question is how many can propose? یہ جو میں نے کینوا پوسٹ بنائی ہیں وہ میں نے 20 تو بنا لی ہیں اور یہی بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے اتنی بنائی. اوکے میرا نیکسٹ کوشچن یہ ہے کہ اگر الادین کا چراغ ہو تو آپ اس سے 3 وشز کون سی مانگیں گے؟ پہلا، اس علم کو جو آپ کا یہ ریحان سر علم کو پھیلا رہے ہیں اس کو اس الادین کے چراغ کے جن سے یہی خواہش کروں گا کہ اس علم کو آگے سے آگے عام کرے. اور دوسری، پاکستان میں غربت کو ختم کرے. اور تیسری، پاکستان کے لوگوں کو محنتی بنا دے. اوکے بہت اچھی سوچ ہے آپ کی. تو میرا نیکسٹ کوشچن یہ ہے اگر آپ کے پاس 1 کروڑ ہو تو آپ اس کا کیا کریں گے؟ جی میرے پاس اگر 1 کروڑ ہو تو میں اس کا یہ کروں گا کہ میں اس کو یا تو انویسٹمنٹ میں لگاؤں گا یا تو کاروبار میں لگاؤں گا. کیونکہ سب سے بڑی چیز، سب سے کامیاب انسان وہ ہے جو اپنے پیسے کو
انویسٹمنٹ اور کاروبار میں لگا رہا ہے، اور وہی آج تک زندہ ہے اور اسے کوئی مصیبتوں کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ تو میں اس 1 کروڑ کو انویسٹمنٹ میں لگاؤں گا اور کاروبار میں لگاؤں گا۔ اور میں اپنے دوستوں اور اپنے بھائیوں کو بھی یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس بھلا آپ ایلون مسک سے بھی امیر کیوں نہ بن جائیں، اپنے پیسے کو ضائع مت کریں، اپنے پیسے کو اور زیادہ بلڈ کریں۔ اوکے، ویری گڈ۔ میرا نیکسٹ کوشچن یہ ہے کہ آپ اس مقام تک کیسے پہنچے؟ آپ اپنی اسٹڈی لائف کے بارے میں کچھ بتائیں۔ جی مجھے آپ کی سمجھ نہیں لگی۔ جی میں نے یہ کہا کہ آپ اپنی اسٹڈی لائف کے بارے میں بتائیں، جب آپ اسکول تھے تب آپ کی کیا سٹوری تھی؟ جی جب میں اسکول میں تھا تو میری یہ سٹوری تھی، میں اسکول جاتا تھا 8 بجے اور 12-1 بجے آ جاتا تھا، چپ کر کے بیٹھا رہتا تھا اور ٹیچروں کو سمجھتا تھا۔ ٹیچر ہر طرح کی مطلب اسی طرح بچوں کو سیکھ لگاتی تھی اور کیا کہتے ہیں بچوں کو ڈانٹتی تھی اور بچوں کو دوبارہ سے سمجھاتی تھی۔ یہی رویہ تھا میرا، اور میں نے بھی اپنے اسکول میں محنت کی اور اچھے نمبروں سے پاس ہوا۔ لیکن جب میں یہ اسکول میں آیا تو مجھے اچھا لگا یہ اسکول باقی جو اسکول ہے، کیونکہ جو وہ اسکول تھا اس میں کیا تھا کہ کمپیوٹر پریکٹیکل نہیں کروایا جاتا تھا، کیونکہ جہاں کوئی چیز پریکٹیکل نہ کروائی جائے بچے کو سمجھ ہی نہیں لگتی۔ ہمارے ادھر سائنس کو رٹا سمجھا جاتا ہے اور کمپیوٹر کو کتابوں کے ذریعے سمجھایا جاتا ہے۔ اس لیے بچوں کو کمپیوٹر جو بچے 12ویں تک انہوں نے ایک ہی سبجیکٹ رکھا ہے کمپیوٹر، لیکن انہیں کمپیوٹر چلانا نہیں آتا۔ یہ حال ہے ہماری آج کی تعلیم کا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی جو زندگی کو ہے وہ پریکٹیکل کریں اور یہ جو کمپیوٹر ہے اسے عام کریں، کیونکہ آگے آنے والی ٹیکنالوجی بہت زیادہ اچھی ہے اور بچوں کے لیے بھی مفید دار ہے۔ جی ویری گڈ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہوگا کہ آپ ہمارے ویورز کو کیا میسج کنوے کرنا چاہیں گے؟ جی میں ہر طرح میں کہنا چاہتا ہوں کہ اسے جوائن کریں، ریحان سر کی جو برانچ ہے اسے جوائن کریں، یا کراچی میں جو مین برانچ ہے اسے جوائن کریں، کیونکہ اس اسکول کا بہت فائدہ ہے۔ اتنا فائدہ ہے کہ میں بتا بھی نہیں سکتا، کیونکہ اس اسکول میں بھی وہی چیزیں ہیں جو کیا کہتے ہیں ہمارے اسکولوں میں ہوتی ہے، لیکن ادھر جو مسئلہ ادھر جو ہے وہ مختلف ہے تھوڑی سی، کیونکہ ادھر کمپیوٹر میں پڑھایا جاتا ہے اور ادھر کتابوں میں پڑھایا جاتا ہے۔ دونوں کی پڑھائی اچھی ہے، لیکن ان کو اپنی جو پڑھائی ہے اسے آسان کرنا ہوگا، اسمارٹ ورک میں لے کے آنا ہوگا۔ تو میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ آپ اسے جوائن کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں، یہ نہ ہو کہ اس سے پہلے کوئی اور آپ سے فائدہ اٹھا جائے۔ جی بالکل، بہت خوب۔ تو ویورز آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا ہمارے انٹرویو کے لیے۔ تو ویورز آج کا انٹرویو ہمارا یہاں پہ ختم ہوتا ہے۔ ہمیشہ کی طرح ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ کے لیے انٹرویو لاتی رہوں گی۔ پاکستان زندہ باد، ریحان اسکول زندہ باد۔